बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं राशिदा मुनीर। साहिवाल प्रेस क्लब ने बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की शानदार रिवायत कायम कर दी। क्रिसमस रैली की साहिवाल प्रेस क्लब आमद के मौके पर चेयरमैन मोहम्मद अशरफ, सदर राना जावेद निसार ने प्रेस क्लब के मेंबरान के हमरा रैली का पुरतपाक इस्तकबाल किया। रैली के शुरका पर गुलपाशी की गई और फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। मसीही बरादरी के मजहबी रहनुमाओं ने इस इक़दाम पर प्रेस क्लब साहिवाल के तमाम मेंबरान और अहदेदारान का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान की सलामती और खुशहाली की दुआओं के साथ साथ प्रेस क्लब पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। मसीही बरादरी के रहनुमाओं ने बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की इस शानदार रिवायत का आगाज़ करने पर प्रेस क्लब के चेयरमैन मोहम्मद अशरफ और सदर राना जावेद निसार का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर चेयरमैन और सदर प्रेस क्लब ने कहा कि पाकिस्तान की सलामती अमन व अमान के लिए लाजिम है कि तमाम मज़ाहिब के लोग अखुवत व भाईचारे की बुनियाद पर ज़िंदगी बसर करें। विहारी के मशहूर कानूनदान मलिक मोहम्मद अब्बास लंगरियाल के ख़त्म के सिलसिले में महफिल पाक का एहतमाम इनकी रिहाइशगाह पर किया गया, जिसमें मशहूर आलिम दीन अल्लामा पीर सैयद ज़ीशान रसूल ने शान वालदैन पर तफसीली गुफ्तगू की। महफिल पाक में वकला बरादरी, सहाफ़ी बरादरी के अलावा इलाके की सियासी और समाजी शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत की और मरहूम की मग़फ़िरत की दुआ भी की। विहारी मारूफ कानूनदान मलिक मोहम्मद अब्बास लंगरियाल एडवोकेट के वालिद मरहूम मलिक बहादुर अली लंगरियाल के चेहलुम की तकरीब का पुरवकार एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत पीर सैयद इरम शहजाद गिलानी साहब ने फरमाई, जबकि खुसूसी खिताब अल्लामा पीर सैयद मोहम्मद ज़ीशान रसूल बुखारी ने फरमाते हुए अवामुन्नास को फ़िक्री और अमली पैगाम से महफूज किया। महफिल में मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। आखिर में मरहूम के बड़े बेटे माहिर कानून मलिक मोहम्मद अब्बास लंगरियाल एडवोकेट की दस्तारबंदी की गई। बुजुर्गों ने दस्ते शफ़क़त से दुआएं पेश की और दरूद पाक की सदाओं से दस्तार खिलाफत की जिम्मेदारी सौंपी गई। आखिर में मुल्क की सलामती और मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए ख़त्म कुरान पाक के साथ खुसूसी दुआ करवाई गई। दादू में आटा महंगा होने के बाइस गरीब दिहाड़ीदार फाकों पर मजबूर। आटे की फी मन कीमत 4,000 रुपये से 4,200 रुपये तक जा पहुंची है, जबकि मजदूर दिहाड़ी 500 रुपये है। रोज़ बरोज़ आटा गरीब की पहुंच से दूर हो रहा है। दादू की आवाम इस हवाले से मजीद क्या कहती है, जानते हैं असगर मलाह से। असगर तफसीलात से आगाह करें। मैं भी यहाँ मौजूद हूँ दादू सिटी में एक अट्टे की चक्की पर। तो यहाँ मौजूद हैं कुछ शहरी, अभी उनसे पूछते हैं कि अभी अट्टों का एक मन कितने में मिलता है और दुकान पर कितना मिलते हैं, आवाम कितनी मुश्किलातों का शिकार हैं। क्या नाम है आपका? मोहम्मद रमज़ान। और क्या कहेंगे आप? हम कहेंगे आटा महंगा हो गया है, गंदम 9,000 रुपये बोरी मिल रही है, 9,000 से 10,000 रुपये आटा बिक रहा है। अभी जो है मज़दूर हैं जो है वो 200 का आटा लें, 500 रुपया मजदूरी है उसकी, 200 रुपये में आटा लें या घी लें या बिजली का बिल पिलाएँ, गैस का बिल पिलाएँ, क्या करें वो मज़दूर तो मजबूर हो गए हैं। अभी सरकार को कुछ रिलीफ देना चाहिए, आटा सस्ता करना चाहिए। कुछ सरकार गंदम नहीं दे रही कुछ भी, और बाहर से ख़रीदो तो 9,000 रुपया बोरी मिल रही है। तो गरीब आदमी बहुत परेशान है। गरीब को ना बिल पिलाने का है, ना कोई खाने के लिए कुछ मिल रहा है। आटा तो मेन चीज़ है, आटे को ही सस्ता करना चाहिए। कितना सस्ता करना चाहिए? जितना हो सके सरकार को उतना सस्ता करना चाहिए। अगर गंदम सरकारी मिलेगी चक्कियों को तो वही भी आटा कम देंगे, बाहर से खरीदेंगे तो बाहर से तो महंगी मिल रही है। सही, मेरा नाम सिकंदर है। अच्छा, यहाँ तुम आटा लेने आए हो? आटा लेने आए हैं, लेकिन 4,000 रुपया मन है। अच्छा, हम मजदूर मानू में 500 रुपया कमाते हैं दिहाड़ी, तो इसमें 250-300 का आटा लेते हैं, तो हमारी किधर से पूरी हो जाए? 200 में 250 में गुजारा तो नहीं होता है ना। तो इसीलिए कहते हैं हुकूमत हमारे को कुछ रिलीफ दे, पर लेकिन हुकूमत कुछ भी नहीं देती है, यानी कि दिन पे दिन अज़ाब बढ़ता जाता है। तो इसका हल क्या होगा? हम हुकूमत से पूछ रहे थे इसका हल क्या होगा। लाजमी खाने की चीज़ जो महंगी है, तो ये ही नहीं मिलती है तो दूसरी चीज़ किधर से मिलेगी? ये तो खाने की चीज़ है, ये तो हमारे को कुछ इसमें रियायत हो जाए ना, पर नहीं होती है। 4,000 रुपया मन है, यानी कि 100 रुपया किलो हो गया आटा। ये हम मजदूर आदमी 500 में क्या होता है? आदमी की 50-50 हज़ार पगार है, उनकी भी पूरी नहीं है। हमारी मजदूर की 500 में क्या होता है? तो लेकिन अल्लाह करे तो हुकूमत को कुछ कहते हैं तो हमारे को कुछ रिलीफ मिले कि आटे की कीमत में कुछ कमी की जाए, लेकिन कमी नहीं होती, दिन पे दिन बढ़ता जाता है।
یہ آپ نے سنی ناظرین شہریوں کی باتیں. ان کا کہنا ہے کہ آٹے کی چکی پر تقریباً 4,000 روپے کے من ملتا ہے اور عام دکان پر 110-120 روپے میں کلو ملتا ہے. ایک مزدور آدمی جس کی 500 روپیہ مزدوری ہے وہ 2 کلو آٹا خریدے تو زندگی کی دوسری ضروریات وہ کہاں سے خریدے؟ غریب آدمی سخت مشکلاتوں کا شکار ہو گئے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ سرکار آٹے کی قیمتوں میں کمی لائے. میں ہوں A1 TV دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر. سکرنڈ الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے 150 مستحق متاثرین سیلاب میں 15 کلو آٹے کے بیگ کی تقسیم کی تقریب الخدمت روڈ پر منعقد کی گئی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی ضلع نواب شاہ کے نائب امیر کنور راشد مکرم نے کہا کہ آٹا انسانی زندگی کی بقا کے لیے اہم ترین حیثیت رکھتا ہے. ملکی حکمرانوں کی جانب سے اس اہم ترین ضرورت کو عام آدمی سے دور کرنا غریب کو زندہ درگو کرنے کے مترادف ہے. ایسے حالات میں الخدمت نے مستحقین کو 15 کلو آٹا فراہم کر کے ان سے اپنے گہرے لگاؤ کا ثبوت پیش کیا ہے. تقریب میں سماجی تنظیموں کے رہنماؤں نے بھی خطاب کیا. پاک پتن کے شہری بھی تحریک انصاف کی الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کا حصہ بن گئے. پی ٹی آئی کی فوری انتخابات کے لیے ریلی ہزاروں شہری گھوڑوں اور ٹریکٹر ٹرالرز پر شریک ہوئے. تفصیلات مختار ساکی کی اس رپورٹ میں. پاک پتن کے شہری بھی تحریک انصاف کی الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کا حصہ بن گئے. پی ٹی آئی کے انتخابات کے لیے ریلی نکالی گئی. ریلی میں ہزاروں افراد نے شرکت کی. سینئر رہنما پی ٹی آئی دیوان عظمت چشتی کا کہنا تھا کہ خان صاحب کے ویژن کے مطابق آج ہم لوگوں نے مہنگائی مکاؤ الیکشن کراؤ ریلی کا آغاز کیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پاک پتن کی تاریخ کی سب سے بڑی ریلی ہے. جب تک ہمارے لیڈر ہمیں حکم دیتے رہیں گے ہم ان کی بات کے اوپر لبیک کہتے رہیں گے. سینکڑوں افراد گھوڑوں اور ٹریکٹر ٹرالیز پر ہاتھوں میں پارٹی پرچم تھامے نعرے لگاتے رہے. پاکستان کے حکمرانوں، آپ کو یہ عوام کی آواز کیوں نہیں سنائی دے رہی؟ یہ عوام چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کراؤ. شرکا کا کہنا ہے کہ معاشی حالات سنوارنے کا واحد حل عام انتخابات ہیں. حکومت فی الفور عام انتخابات کروانے کا اعلان کرے. بھارتی انتہا پسند جماعت کی بلاول بھٹو کے خلاف احتجاجی ریلیاں نکالنے پر پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ٹھٹھا میں بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی. ریلی رکشا سٹاپ سے مین ٹریفک چوک تک نکالی گئی. ریلی کی قیادت وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی صادق علی میمن، ایم پی اے سید ریاض شاہ شیرازی اور پارٹی کے دیگر عہدیداران نے کی. ریلی کے شرکا کا کہنا تھا کہ مودی کا اصل چہرہ دنیا میں بے نقاب کرنے پر دنیا میں دہشت گردی پھیلانے والے ملک بھارت کی انتہا پسند پارٹی نفرتیں پھیلا کر بلاول بھٹو زرداری کے خلاف احتجاج کر کے یہ ثابت کر رہی ہے کہ بھارت دہشت گردوں کا ساتھی ہے. A1 TV بنا بھوانا کی آواز. 28 کروڑ روپے کی لاگت سے مین جھنگ چنیوٹ ون وے روڈ کی تعمیر شروع ہو گئی. جھنگ چنیوٹ روڈ کے فنڈز منظور ہونے کے باوجود بھی تعمیر نہیں ہو رہی تھی. مین جھنگ چنیوٹ روڈ کی خستہ حالی پر چند دن قبل A1 TV کی جانب سے خبر لگائی گئی تھی. جگہ جگہ گڑھوں کی وجہ سے ٹرانسپورٹرز اور مسافروں کی مشکلات میں اضافہ بھی نشر کیا گیا تھا. روڈ کی دھول مٹی سے علاقہ مکین سانس، پیٹ اور دیگر بیماریوں میں مبتلا ہو رہے تھے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کام میں تاخیر برتنے پر ٹھیکیداروں کو ٹھیکہ کینسل کرنے کا حکم دیا. ٹھیکیداروں نے روڈ کی تعمیرات کا کام شروع کر دیا ہے جس سے بھوانا کے شہریوں اور ٹرانسپورٹ مالکان نے سکھ کا سانس لیا. راولپنڈی کے علاقے نیو گلزار قائد میں قبضہ مافیا سرگرم. آئے روز لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کرنا معمول بن گیا. قبضہ مافیا کو پولیس کی پشت پناہی حاصل ہے. اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں بشیر ملک سے. جی بشیر بتائیے. جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں راولپنڈی کا علاقہ ہے نیو گلزار قائد. یہاں پہ قبضہ مافیا ہوا سرگرم. آئے روز لوگوں کی جگہ پہ قبضہ کرنا ان کا ڈیلی کا معمول بن چکا ہے. ان کو پشت پناہی حاصل ہے پولیس کی اور متحدہ جو ہے ایف آئی آر بھی ان کے اوپر ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پولیس ان کو پکڑنے میں ناکام ہے یا کچھ اور. اس وقت جو ہیں جو اہل علاقہ کے لوگ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عصمت اللہ خان صاحب جو ہمارے ساتھ موجود ہے، ان کی جگہ پہ قبضہ ہوا تھا. مزید اس حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عرض سے 25 سال سے نیو گلزار قید میں رہتا ہوں. میرا مقدمہ درج ہوا ہے CPO کی درخواست کے مارک شدہ درخواست پر. ابھی وہ قبضہ معافی ہے، وہ گرفتار بھی نہیں ہوئے. انہوں نے ایک اور چودھری مسعود اور چودھری نوید پر یہ پلاٹ بیچ دیا. چونکہ رات کو میں 15 پہ کال چلا کے تک گیا ہوں اور انہوں نے رات کو اندھیرے میں انہوں نے کمرہ بنا دیا، غیر قانونی قبضہ کر دیا گیا.
میں چوکی میں جا کے درخواست سی پی او کو سی پی او کو اور ایس ایچ او کو اور چوکی انچارج کو اور ایس پی پٹوار کو درخواست پہلے ہی دے چکا ہوں. میرے ساتھ ظلم ہو رہے, زیادتی ہو رہے, میرے ساتھ یہ کاغذات, یہ سارا کچھ, یہ دیکھو درخواست میں نے دیا ہوا ہے, یہ میرا درخواست, یہ میرا ایف آئی آر, یہ باقاعدہ ایف آئی آر نمبر ہے. ابھی تک ایک ملزم بھی گرفتار نہیں ہوا ہے. گواہ میرے ساتھ, رجسٹری انتقال میرے نام پر ہے. یہ میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. لہٰذا میں آپ لوگوں کی توسط سے, آپ لوگ میڈیا میرے ساتھ گئے اور چوکی پر تو یہ کام بند ہوا ہے. تم جب چلے جائیں گے مجھے پھر انصاف کا توقع آپ لوگوں سے ہے. آپ سے اپیل ہے, بالا افسران سے, وزیر اعلیٰ سے, آر پی او سے اور ڈی آئی جی, آئی جی سے کہ بھائی جی مجھے انصاف دلایا جائے. وسلام. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے سن رہے عصمت اللہ صاحب کا کہنا ہے, کل سے لے کر آج تک میں متعدد بار جو ہے 15 پہ کال کر چکا ہوں, لیکن پولیس نہ آئی تو آخر 2 گھنٹے بعد آئی. ان لوگوں کو پشت پناہی ہے پولیس کی وجہ سے, جس کی وجہ سے مجھے انصاف نہیں مل رہا. انہوں نے اپیل کی وزیر اعظم پاکستان سے, آئی جی پنجاب سے, وزیر اعلیٰ پنجاب سے, مجھے انصاف دیا جائے. اگر مجھے انصاف نہ دیا گیا تو میں اپنے بچوں سمیت خودکشی کر لوں گا. کیمرہ مین عمیر ملک کے ساتھ بشیر ملک, A1 TV, راولپنڈی. لوجا میں پولیس کانسٹیبل ناصر علی کی ریٹائرمنٹ پر پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. ریٹائرمنٹ پر ڈی ایس پی صدر خالد جاوید نے کانسٹیبل ناصر علی کو تحائف اور گلدستہ پیش کیا. ساتھ ہی پولیس دوستوں نے پھولوں کے ہار پہنا کر پتیاں نچھاور کی اور تحائف بھی دیے. ناصر علی نے 1983 میں بطور کانسٹیبل پولیس میں شمولیت اختیار کی اور تقریباً 40 سالہ مدت ملازمت میں عوام کی خدمت کی. ڈی ایس پی خالد جاوید کا کہنا تھا کہ ناصر علی جیسے اہلکار محکمے کی شان ہوتے ہیں. ریٹائرڈ ہونے والے پولیس افسران محکمہ پولیس کا اثاثہ ہیں اور ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. جبکہ کانسٹیبل ناصر علی کا کہنا تھا کہ محکمے سے ملنے والا پیار ان پر قرض ہے جسے کبھی نہیں اتارا جا سکتا. اچھی یادیں لے کر محکمہ سے رخصت ہونے پر فخر محسوس کر رہا ہوں. ریٹائرمنٹ سروس کا حصہ ہے, جس نے سروس شروع کی وہ ایک دن ریٹائر بھی ہوگا. رحیم یار خان پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے اکاڑا اور ملتان کے اضلاع سے اغوا کیے ہوئے 3 مغوی شہری بازیاب کروا لیے. رحیم یار خان پولیس نے اغواکاروں کی کچے میں موجودگی کی اطلاع پر ایس پی صادق آباد, ایس پی شاہزیب چاچڑ نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے سندھ سے ملحقہ کچا ماچکا کے موزہ بھارا میں ٹارگیٹڈ کارروائی میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا. پولیس نے دوران سرچ آپریشن تینوں مغویوں کو اپنی تحویل میں لے لیا. اغواکار مغویوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر رہے تھے. مغویان کے مطابق اغواکاروں کی طرف سے مغویوں کو ہنی ٹریپ کے ذریعے بلوا کر اغوا کیا گیا. قاضی احمد میں امن و امان کی صورتحال روز بروز بگڑتی ہی جا رہی ہے. قومی شاہراہ پر واقع پیٹرول پمپ پر ڈکیتی کی واردات مزاحمت کے نتیجے میں پمپ ہیلپر جاں بحق ہو گیا. تفصیلات کے مطابق 3 مسلح ڈاکو پیٹرول پمپ سے 1.5 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئے. پیٹرول پمپ پر دوران ڈکیتی مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ اور تشدد سے ہیلپر شامیر کلہوڑو جاں بحق ہو گیا. مقتول کی لاش سول اسپتال قاضی احمد منتقل کر دی گئی. پیٹرول پمپ کے مالک سردار شاہ نے میڈیا کو بتایا ہے کہ ڈکیتی کی واردات کے 1 گھنٹے بعد پولیس پہنچی. ڈاکو آسانی سے واردات کر کے فرار ہو گئے. رتو ڈیرو پولیس رتو ڈیرو شہر میں امن و امان قائم کرنے میں مکمل طور پر ناکام. رتو ڈیرو شہر کے علاقے نادر شاہ میں گزشتہ 8 گھنٹوں کے دوران قتل کا 3را واقعہ پیش آیا. رتو ڈیرو شہر میں پولیس امن و امان قائم کرنے میں مکمل طور پر ناکام. رتو ڈیرو شہر کے نادر شاہ محلے میں گزشتہ 8 گھنٹوں کے دوران قتل کا 3را واقعہ. مسلح افراد کی فائرنگ سے خاتون جاں بحق. پولیس کی جانب سے جائے وقوع پر پہنچ کر مقتولہ خاتون کی لاش کو تحویل میں لے کر تعلقہ ہیڈ کوارٹر ہسپتال رتو ڈیرو لایا گیا, جہاں پوسٹ مارٹم کے بعد لاش ورثا کے حوالے کر دی گئی. جبکہ رتو ڈیرو شہر میں گزشتہ 8 گھنٹوں کے دوران قتل کا 3را واقعہ رونما ہونے کی وجہ سے خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے. گمبٹ کے قریب گاؤں واہن میں اچانک آگ لگنے سے لاکھوں کا نقصان. مال مویشی سمیت قیمتی سامان جل کر خاکستر ہو گیا. رزاق حسین اور بخش علی کہرو کے گھروں میں آگ لگنے سے لاکھوں کا قیمتی سامان جل کر خاکستر ہو گیا. کافی دیر تک لگی ہوئی آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے 2 گھروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا.
जिस के बाइस घरों में मौजूद माल मवेशी समेत दीगर कीमती सामान जल कर राख के ढेर में तब्दील हो गया, जबकि इलाका मकीनों के मुताबिक आग की इत्तला फायर ब्रिगेड अमले को दी गई थी, जबकि फायर ब्रिगेड अमले के बरवक्त ना पहुंचने के बाइस आग मजीद भड़की। इलाका मकीनों ने मिलकर आग पर काबू पा लिया। दूसरी जानिब बेयारो मददगार खुले आसमान तले बैठे मुतासर अफराद की जानिब से खैरपुर जिले इंतजामिया से मदद की अपील की गई है। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही का राजनपुर के करीब ट्रैफिक हादसे में 8 अफराद के जाँ बहक होने के वाक़े पर दुख और अफसोस का इजहार। कमिश्नर डेरा गाजी खान ने हादसे का नोटिस ले लिया। वजीर आला चौधरी परवेज इलाही का जाँ बहक अफराद के लवाहकीन से दिली हमदर्दी का इजहार किया और कहा कि हादसे के जिम्मेदार ड्राइवर के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और जख्मियों को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलतें फराहम की जाएं। DPO भक्कर कैप्टन मोहम्मद अजमल के अहकामात की रोशनी में इंचार्ज ट्रैफिक पुलिस इंस्पेक्टर अजीमुल्लाह की सरबराही में एजुकेशन विंग सिटी ट्रैफिक पुलिस बक्खर ने ट्रैफिक वॉक का इनेकाद किया और ड्राइवर हजरात को ट्रैफिक कवानीन से मुतल्लिक आगाही लेक्चर दिया। ट्रैफिक वॉक का मकसद ट्रैफिक कवानीन से आगाही के साथ साथ मौसमी हालात में तब्दीली और धुंध की वजह से ट्रैफिक हादसात में कमी लाना है। क्रैशिंग का सीजन पूरे मुल्क में जारी है, इसलिए खास तौर पर हादसात के तदारुक के लिए ट्रॉलियों के पीछे रिफ्लेक्टर जरूर लगाएं या मुनासिब छोटी लाइट्स का बंदोबस्त किया जाए ताकि पीछे वाली गाड़ी को वाज़ेह हो सके कि कोई गाड़ी आगे जा रही है या खड़ी हुई है। हिफाजती इक़दामात हम सब के लिए ज़रूरी हैं ताकि अपनी जान और माल का बचाव मुमकिन हो सके। मीरपुर माथीलों में हिंदू बरादरी का पुलिस के खिलाफ एहतजाज। इस मौके पर मुजाहिरीन का कहना था कि कुछ दिन पहले सागिर महाराज को पुलिस घर से गिरफ्तार करके ले गई और 10 किलो चर्स बेचने का इल्जाम लगाकर मुकदमा दर्ज कर लिया। इनका मजीद कहना था कि हम हिंदू बरादरी से ताल्लुक रखते हैं और चर्स का कारोबार नहीं करते। हम SSP गोटकी से अपील करते हैं कि सागिर महाराज पर मंशियात का मुकदमा खत्म करके सागिर महाराज को आज़ाद करें। पेशावर बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन का सालाना ग्रैंड इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें ओहदेदार, खिलाड़ी और दीगर शरीक हुए। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मेहमान खुसूसी के तौर पर शरीक हुए। इसके अलावा चेयरमैन तहसील शाह आलिम, सूबाई नायब सदर ताजर इंसाफ अफसर खान और दीगर मेहमानान ने भी शिरकत की। इस मौके पर खिलाड़ियों के लिए इनामात का भी ऐलान किया गया। इनामात का ऐलान फाइनेंस सेक्रेटरी जाकिर खान ने किया। तमाम मेहमानों ने जाकिर खान और इनकी टीम को सराहा। A1 TV से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।